أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جاء الحق زهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شعبان المعظم کا مہینہ ہے، لہذا آیات شعبانیہ کی آپ حضرات کی خدمت میں تبریک و تہنیت پیش کرتے ہیں، اور خصوصاً وقت کے امام کی ولادت باسعادت کا موقع ہے، لہذا اس حوالے سے بھی آپ حضرات کی خدمت میں تبریک اور تہنیت پیش کرتے ہیں. امید ہے پروردگار عالم ہماری عیدی کو امام وقت کے ظہور کی شکل میں ہمیں عنایت فرمائے گا انشاءاللہ. امام کے حوالے سے بہت سی گفتگو ہے کہ جو کی جا سکتی ہے اور ہونا چاہیے، اور ہمیں اپنے وقت کو امام کو پہچاننے کی بہرحال ضرورت ہے، ان کی معرفت حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اس طرح کی بہت سی حدیثیں وارد ہوئی ہیں جس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ جاہلیہ، یعنی جو مر جائے اور اپنے وقت کے امام کی معرفت کو حاصل نہ کر سکے، اپنے وقت کے امام کو نہ پہچان سکے، تو پھر اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی، اس کی موت اسلام پر نہیں ہوگی، دین پر نہیں ہوگی، مذہب پر نہیں ہوگی، بلکہ وہ جاہلیت کی موت مرے گا. تو لہٰذا امام کو پہچاننا بہت ضروری ہے اور امام کی معرفت حاصل کرنا ضروری ہے تاکہ امام کی باتوں پر ہم عمل کر سکیں، امام کی سیرت پر ہم عمل کر سکیں. اور ظاہر ہے کہ عمل کرنے کا تعلق معرفت سے ہے، کہ جب ہم امام کو پہچانیں گے، جب ان کی معرفت حاصل کریں گے، تبھی ہم ان کی بات پر ہم عمل پیرا بھی ہو سکتے ہیں. لہذا امام کو پہچاننا بہت ضروری ہے. واقعاً اگر ہم دیکھا جائے، چند لمحے صرف میں آپ کی خدمت میں امام کے حوالے سے ایک درد دل ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہ رہا ہوں، اور اسے واقعاً ہمیں سمجھنا ہے اور اس بات کو ہمیں محسوس کرنا ہے کہ ہم واقعاً ہم اپنے امام کو پہچان رہے ہیں یا نہیں پہچان رہے ہیں، واقعاً ہم کو امام وقت کی معرفت حاصل ہے یا نہیں ہے. اور اس بات کو یعنی ہمیں خود اپنے اندر ہمیں ٹٹولنا ہے، اور خود ہمیں اپنے آپ میں دیکھنا ہے کہ ہم کتنا امام کو اپنے ہم پہچان سکے ہیں، اور کتنا ہم امام کی معرفت حاصل کر سکے ہیں، اور کتنی ہم امام کی تڑپ رکھتے ہیں. ظاہر ہے کہ امام وقت کے ہمارے امام ہیں، اگر دیگر ائمہ کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو یہ ہمارے وقت کے امام ہیں، اور وقت کے امام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا حق ہماری گردن کے اوپر زیادہ ہے. اور ایک جو سب سے بڑا امام کا حق ہے وہ یہ ہے کہ ہم امام کو پہچانیں، ہم امام کی معرفت حاصل کریں. میرے عزیزو، آج ہم جب صبح اٹھتے ہیں تو ہر ایک کو ہم گڈ مارننگ کہتے ہیں، ہر ایک کو ہم سلام کرتے ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے، ہمیں خود یہ سوچنا چاہیے اور ہمیں خود اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ ہم آج اٹھتے ہیں تو ہم سب کو سلام کرتے ہیں، سب کو ہم گڈ مارننگ کرتے ہیں، سب کا ہم کہ ہم احوال پرسی کرتے ہیں، لیکن ہم کبھی کیا ہم نے اپنے وقت کے امام کو یاد کیا؟ اور ہم اٹھنے کے بعد کتنے ہیں، ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اٹھ کر اپنے وقت کے امام کو یاد کرتے ہیں اور امام کو سلام کرتے ہیں اور امام سے اپنی حاجات کو ہم طلب کرتے ہیں، یا جب کسی مشکلات میں ہم گرفتار ہوتے ہیں، جب کسی مصیبت میں ہم گرفتار ہوتے ہیں، کسی پریشانی میں ہم مبتلا ہوتے ہیں، تو ہم واقعاً کیا امام کو ہم اپنے یاد کرتے ہیں، اور کیا واقعاً ہم اپنے امام کو اس وقت ہم بلاتے ہیں؟ اگر بلاتے ہیں تو واقعاً فبہا بہت اچھی بات ہے، واقعاً ہم امام کی معرفت رکھتے ہیں. اگر ہم مصیبتوں میں، ہم پریشانیوں میں اگر اپنے امام کو ہم اگر آواز دے رہے ہیں، تو واقعاً اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم امام کی کسی حد تک بہرحال اپنے آشنائی ہم رکھتے ہیں، امام کو اپنے ہم پہچان ہیں. لیکن ہماری گفتگو ان لوگوں سے ہے کہ جو اپنی مشکلات میں ادھر جاتے ہیں، ادھر جاتے ہیں، کبھی اس دروازے، کبھی اس دروازے، کبھی ان کے یہاں، کبھی ان کے یہاں، لیکن کہیں سے بھی مثبت جواب انہیں نہیں ملتا ہے، ہر جگہ سے وہ مایوس ہو جاتے ہیں. لہٰذا ان لوگوں سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کبھی اپنے امام کو وہ پکارے. جب مشکل کا وقت ہو، جب پریشانی کا وقت ہو، جب ہر جگہ سے انسان مایوس ہو جاتا ہے، تو یہ وہ موقع ہے کہ اسے چاہیے کہ اپنے امام کو بلائے. بلکہ پہلے ہی مرحلے میں، یعنی انسان کو ضرورت نہیں ہے کہ انسان ادھر ادھر جائے، اس لیے کہ ہم
लावारिस नहीं, हमारा एक साहिब है, हमारा एक मालिक है, हमारा एक इमाम है कि जो हमारी सरपरस्ती कर रहा है, जिसके ज़ेर साया हम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, जिसके ज़माने नए हुकूमत में और जिसके ज़माने गैबत में हम और जिसके ज़माने इमामत में हम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। लिहाजा हम लावारिस नहीं है। अगर कोई मुश्किलात आती है, परेशानी आती है, तो सबसे पहले हमें चाहिए कि हम अपने वक्त के इमाम की तरफ रुजू करें। ये जो अरीज़ा भेजा जाता है, ये अरीज़ा सिर्फ एक रस्म और रिवाज की चीज़ नहीं है। अरीज़ा ऐसा नहीं है कि सिर्फ 15 शाबान को ही अरीज़ा भेजा जाए, नहीं, बल्कि ये अरीज़ा था तमाम मुश्किलात के लिए, तमाम परेशानियों के लिए। जब भी हमारे पास कोई मुश्किल आए, जब भी हम किसी परेशानी से मुवाजे हो, कभी कोई मुश्किल अगर हमारे सामने आती है, तो सबसे पहले हमें चाहिए कि हम अपने मौला और आका को याद करें। हम दिल की गहराइयों से वाकई अपने मौला और आका को याद करें। इंशाल्लाह हम देखेंगे कि मौला हमारी मुश्किलात को हल करेंगे, और यकीनन इमाम हल करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। जो इमाम की मार्फत रखता है उसके मसाइल भी इमाम हल करते हैं, और जो नहीं भी रखता है लेकिन ये कहता है कि हाँ इमाम के चाहने वाले हैं, मानने वाले हैं, उसके भी मसाइल को बहरहाल मौला हल करते हैं, कि इसलिए कि ये मासूम शख्सियत हैं और इनका गैबत का ज़माना चल रहा है और इनकी इमामत का ज़माना है। लिहाजा पहली चीज़ जो सबसे अहम है और हमारी ज़िम्मेदारियों में से है, वो ये है कि हम अपने वक्त की अपने वक्त के जो इमाम हैं उनकी हम मार्फत हासिल करें। इसलिए कि जब हम इमाम की मार्फत हासिल करेंगे तो फिर हम अपने इमाम की तरफ रुजू करेंगे। कोई भी मुश्किल आएगी, कोई परेशानी आएगी, तो हम कभी परेशान नहीं होंगे, इसलिए कि हमें इस बात का एहसास रहेगा कि हम लावारिस नहीं हैं, हमारा भी कोई वारिस है और हमारा भी कोई मालिक है, हमारा भी कोई हाकिम है, हमारा भी कोई सरपरस्त है। और जब सरपरस्त हमारा मौजूद है तो फिर हमें घबराने की, डरने की और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि परवरदिगार आलम हमें वक्त के इमाम को समझने, उनकी मार्फत हासिल करने की तौफीक इनायत फरमाए। इंशाल्लाह और गुफ्तगू आपके सामने पेश की जाएंगी। आज के लिए इतना ही। अपनी दुआओं में याद रखिए। खुदा हाफिज़ व नासिर।